बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? होपफुली ठीक ठाक होंगे। वेलकम टू लर्न कुरान एट इस्लामिक वर्ल्ड। आज हम अपने सबक का आगाज़ करेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 72 से 84 तक। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइद, और जब, कतल तुमने कत्ल किया, तुमने कत्ल किया, नफ्सन एक शख्स को, फद्दारअतुम फिर तुम झगड़ने लगे, फ़ीहा उसके बारे में, यानी उस कत्ल के बारे में, वल्लाहु और अल्लाह ताला, मुखरिजुन ज़ाहिर करने वाला है, माँ जो कुंतुम थे तुम तक्तुमूना छुपाते। यहाँ पर वही जो मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि किस तरह बनी इसराइल में एक कत्ल हो गया था, तो वो एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाने लगे थे कि कत्ल तुमने किया है। तो इस पर अल्लाह ताला ने उनको एक रास्ता बताया था कि वो किस तरह वो कत्ल की हकीकत को जान सकें और कातिल को बेनकाब कर सकें। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमाते हैं, और अल्लाह ज़ाहिर करने वाला है जो तुम सब छुपाते हो, यानी जो तुम अपने ऐब छुपाते हो वो अल्लाह ताला ज़ाहिर करने वाला है। फ़कुलना पस कहा हमने, फिर या पस, कुलना कहा ना हमने, पस कहा हमने, इज़्रिबूहु तुम सब मारो उसे, बेबाज़िहा उसके टुकड़े से, यानी उस गाय को ज़बह करो और फिर उसका एक टुकड़ा लो, उसको उस मकतूल पर मारो। कज़ालिका इसी तरह, युहील्लाहु ज़िंदा करेगा अल्लाह ताला, अलमौता मुर्दों को, व युरीकुम और वो तुम्हें दिखाता है, आयात ही अपनी निशानियाँ, आयात निशानियाँ ही अपनी निशानियाँ, लअल्लकुम ताकि तुम सब, ताकिलून समझ सको या अक्ल हासिल कर सको। कि अल्लाह ताला ने फरमाया था कि उस गाय को जब तुम ज़बह करोगे तो उसका एक टुकड़ा लेना, वो टुकड़ा उस मकतूल पर मारना, तो वो ज़िंदा हो जाएगा अल्लाह ताला के हुक्म से। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इसी तरह अल्लाह ताला ज़िंदा करेगा मुर्दों को, तो वो तुम्हें अपनी निशानियाँ दिखाता है ताकि तुम इससे समझ सको या अक्ल हासिल करो या शऊर रखो। सुम्मा फिर, कसद सख्त होगे, कुलूब दिल, कुम तुम्हारे, फिर सख्त होगे, कुलूब कुम तुम्हारे दिल, मिम्बाद बाद, ज़ालिका इसके बाद, फ़हिया पस वो, कल जैसे के, अलहिजारत पत्थर जैसे के पत्थर, आओ या अशद्दु कस्वतन इससे भी ज़्यादा साथ। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इस मिसाल के बाद भी तुम लोगों के दिल नरम नहीं हुए, बल्कि उससे भी ज़्यादा, पहले से ज़्यादा सख्त हो गए हैं, और सख्त भी ऐसे कि जैसे कि पत्थर, और अशद्दु कस्वतन या उससे भी ज़्यादा साथ, या पत्थर से भी ज़्यादा साथ, व इन्ना और बेशक, मिनल हिजारत पत्थरों में से बाज़, यानी पत्थरों से भी ज़्यादा साथ हो गए हैं, और बाज़ पत्थर तो ऐसे भी हैं जो लमा अलबत्ता जो यतफज्जरो फूट पड़ती हैं, मिनहु उससे, अल अनहारो नहरें, व इन्ना और बेशक, मिनहा उनमें से बाज़ पत्थर, लमा अलबत्ता के जो, ये शक्क को वो फट जाते हैं, फ़यख़रुजु पस निकल आता है, मिनहुल माउ उससे पानी, व इन्ना और बेशक, मिनहा उनमें से बाज़, लमा अलबत्ता जो, यह भी तो गिर पड़ते हैं। अल्लाह ताला पत्थरों की मिसाल देकर बयान फरमा रहे हैं कि तुम पत्थर से भी ज़्यादा साथ हो गए हो। हालांकि कुछ पत्थर ऐसे भी हैं जिनसे नहरें फूट पड़ती हैं, और उनमें से बाज़ ऐसे हैं कि वो फट जाते हैं और उनसे पानी निकल आता है, कि पत्थर भी नरम हो जाता है लेकिन तुम उससे भी ज़्यादा सख्त हो। और उनमें से बाज़ पत्थर ऐसे हैं अलबत्ता जो गिर पड़ते हैं, मिन से, खशियतिल्लाहि अल्लाह के डर से, और कुछ पत्थर ऐसे हैं जो अल्लाह के डर से गिर पड़ते हैं। वमल्लाहु और नहीं अल्लाह ताला, बेगाफिलिन गाफिल, अम्मा उससे जो, तामलूना तुम सब अमल करते हो, तामलून अमल करते हो या तुम सब करते हो। अफतत माऊना क्या पास तुम सब तवक्को रखते हो या उम्मीद रखते हो, एन युमिनु यह कि वो सब ईमान ले आएंगे, लकुम तुम पर, वक़द और तहकीक, काना था, फ़रीक़ुन एक ग्रोह या एक फ़िरक़ा, मिनहुम उनमें से। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तो क्या तुम यहूदियों से ये उम्मीद रखते हो कि वो ईमान ले आएंगे, हालांकि उनका एक ग्रोह उनमें से ऐसा था जो यस्माउना वो सब सुनते थे, कलाम अल्लाह अल्लाह का कलाम, सुम्मा फिर, युहर्रिफूनहु वो सब बदल डालते उसे, मिन बाद इसके, माँ जो अकलू हो वो सब उसे समझ लेते, वहम और वो यालमून वो सब जानते हैं। यानी अल्लाह ताला बयान करते हैं कि यहूदियों में से एक ग्रोह ऐसा भी था
کہ جو اللہ تعالیٰ کا کلام تو سنتا تھا، یا منافقین میں سے جو تھے وہ اللہ تعالیٰ کا کلام تو سنتے تھے اور اسے سمجھتے بھی تھے، لیکن اس کو کیا کیا، اس کو بدل ڈالا، اس کے الفاظ کو، اس کے حروف کو بدل ڈالا، جو اس میں بیان کیا جاتا تھا اس کو توڑ موڑ کر اپنے انداز میں بیان کیا۔ وَإِذَا اور جب لَقُوا وہ سب ملتے ہیں، الَّذِينَ ان لوگوں سے، آمنوا جو سب ایمان لائے، یعنی یہی لوگ جب ان لوگوں سے ملتے ہیں جو لوگ ایمان لائے، قالوا وہ سب کہتے ہیں، آمنا ہم ایمان لائے، وَإِذَا اور جب خلا اکیلے ہوتے ہیں، بعضهم ان کے بعض الی بعض بعض کی طرف، قالوا وہ سب کہتے ہیں، اتحدثونہم کیا تم سب بتاتے ہو انہیں، بما وہ جو فتح اللہ کھول دیا ہے اللہ تعالیٰ نے، علیکم تم پر، علیہ پر، تم پر، لیحاجوکم تاکہ وہ سب حجت پیش کریں تم پر۔ یعنی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ یہ جب ایمان والوں کے پاس جاتے ہیں تو ان سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے ہیں، بھی اس کے ذریعے، عند ربکم تمہارے رب کے پاس، افلا تو کیا نہیں، تعقلون تم سب عقل رکھتے، تعقلون عقل رکھتے، اولا اور کیا نہیں، یعلمون وہ سب جانتے کہ ان اللہ کہ بے شک اللہ تعالیٰ، انا بے شک اللہ تعالیٰ، یعلم جانتا ہے، ما جو یسرون وہ سب چھپاتے ہیں، وما یعلنون اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ چھپے ہوئے رازوں کو جانتا ہے اور ان سب چیزوں کو بھی جانتا ہے جو وہ چھپاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو ظاہر کرنے والا ہے۔ ومنہم اور ان میں امیون ان پڑھ ہیں جو، لا نہیں، یعلمون الکتاب وہ سب جانتے کتاب کو، یعنی جو ان پڑھ ہیں جو نہیں جانتے کتاب کو، الا سوائے امانیہ جھوٹی آرزوؤں کے، وَإِن اور نہیں، ہم وہ سب الا مگر، یظنون گمان کرتے، فوائل پس ہلاکت ہے، للذین ان لوگوں کے لیے، یکتبون الکتاب جو لکھتے ہیں کتاب کو، بأیدیہم اپنے ہاتھوں سے، ثم پھر یقولون وہ سب کہتے ہیں، ھذا یہ، من کی طرف سے، عند اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، لیشتروا تاکہ وہ سب حاصل کریں، بھی اس سے، ثمنا قلیلا تھوڑی قیمت، فوائل پس ہلاکت ہے، لہم ان کے لیے، مما اس سے جو، کتبت جو انہوں نے لکھا، ایدیہم اپنے ہاتھوں سے، یعنی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے، یہ جو اللہ تعالیٰ کے کلام میں موجود ہے اس کو توڑ موڑ کر اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے لیے ہلاکت ہے، وویل اور ہلاکت ہے، لہم ان کے لیے، مما اس سے جو، یکسبون وہ کماتے ہیں، یعنی جو اس کے ذریعے وہ کماتے ہیں ان کے لیے بھی ہلاکت ہے، وقالو اور وہ کہتے ہیں، لن تمسنا النار کہ ہرگز نہیں چھوئے گی ہمیں آگ، الا مگر ایامن دن ہیں، معدودتاً گنتی کے چند دن، قل آپ کہہ دے، اتخذتم کیا تم نے لے رکھا ہے، عند اللہ اللہ کے پاس، یعنی وہ کہتے ہیں کہ ہمیں آگ نہیں چھو سکتی، مگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ گنتی کے چند دن ہیں، تو آپ ان سے کہہ دیں کہ کیا تم نے رکھا ہے اللہ کے پاس عہدن کوئی وعدہ، فلن تو ہرگز نہیں، یخلف اللہ خلاف کرے گا اللہ تعالیٰ، عہدہ اپنے وعدے کے، ام یا تقولون تم کہتے ہو، علی اللہ اللہ تعالیٰ پر، مالا جو نہیں، تعلمون تم جانتے، بلا ہاں کیوں نہیں، من جس نے، کسبہ کمائی، سیئتاً برائی، و اور احاطت گھیر لیا بھی اس کو، ہاں کیوں نہیں جس نے کمائی برائی اور گھیر لیا اس کو، خطیئتہ اس کے گناہوں نے یا اس کی خطاؤں نے جو اس نے کی، فاولئک پس وہی لوگ ہیں، اصحاب النار آگ کے رہنے والے یا اہل دوزخ ہیں، ہم وہ، فیہا اس میں، خالدون سب ہمیشہ رہیں گے، یعنی وہی جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، والذین اور وہ لوگ جو، آمنوا سب ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور ان سب نے نیک اعمال کیے، اولئک وہی لوگ، اصحاب الجنت جنت والے ہیں، اصحاب والے، الجنت جنت والے، ہم وہ، فیہا اس میں، یہاں پر جنت والوں اور جہنم والوں کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے کہ جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے وہی سب جنت کے رہنے والے ہیں، ہم وہ، فیہا اس میں، خالدون سب ہمیشہ رہنے والے ہیں، وَإِذْ اور جب، اخذنا ہم نے لیا، میثاق پختہ وعدہ،
بنی اسرائیل سے لا تعبدون نہیں تم سب عبادت کرو گے الا اللہ مگر اللہ تعالیٰ کی، وبالوالدین اور والدین کے ساتھ احساناً احسان کرنا یا نیکی کرنا، وذی القربہ اور قریبی رشتہ داروں کے ساتھ۔ یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے کہ بنی اسرائیل سے اللہ تعالیٰ نے وعدہ لیا تھا کہ تم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا اور اپنے والدین کے ساتھ احسن طریقے سے پیش آنا، والیتامہ اور یتیموں سے، والمساکین اور مساکین کے ساتھ، وقولو اور تم سب کہو، للناس لوگوں سے، حسناً اچھی بات۔ یہاں پر ان کو نصیحت کی جا رہی ہے۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَأَقِیمُوا اور تم سب قائم کرو، الصَّلَاةَ نماز، وَآتُوا اور تم سب ادا کرو، الزکاۃ زکوٰۃ، ثم پھر تولیتم تم پھر گئے، الا مگر قلیلاً تھوڑے، منکم تم میں سے، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں نصیحت کی تو اس پر کیا ہوا کہ تم لوگ اس سے پھر گئے، اس سے خلاف ورزی تم لوگوں نے کر لی، مگر تھوڑے جو تھے تم میں سے وہ، وانتم اور تم سب معرضون اعراض کرنے والے ہو، یعنی منہ پھیرنے والے ہو، وَإِذْ اور جب اخذنا ہم نے لیا، میثاقا پختہ وعدہ، کم تم سے، لا تسفکون نہ تم سب بہاؤ گے، دماءکم اپنوں کے خون، ولا اور نہ تخرجون تم سب نکالو گے، انفسکم اپنے نفسوں کو، من دیارکم اپنے گھروں سے، دیار گھر، کم اپنے، ثم پھر اقررتم اقرار کیا تم نے، وانتم اور تم تشہدون تم گواہ ہو۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو جو تمہیں حکم دیے تھے تم نے اس سب سے منہ پھیر لیا اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔